والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، والصلاة والسلام.
السلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله، الصلاة والسلام عليك يا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم. صلوا عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم للامارات مستقيم برحمتك اياك نعبد واياك نستعين. مالک و مولا بندہ نوازا پروردگار عالم، مولا تیری دین کی توفیق سے تیرے فضل و کرم سے مولا تیرے محبوب بندے کی عرس کی مولا نیاز میں مولا ہم لوگ کھڑے ہو کر جو کچھ بھی ذکر و اذکار کیا، صلاۃ و سلام پڑھا، نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھا، مولا اس میں پڑھنے میں کسی طرح کی غلطیاں خامیاں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ توسل سے معاف عطا فرما. مولا اس سے پہلے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. تیرے بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. حضور کے صدقہ توسل سے تمام انبیاء اکرام، صحابہ اکرام، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، امہ مجتہدین، خلفائے راشدین، بزرگان دین، کل مومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. خصوص بالخصوص پیروں کے پیر روشن ضمیر خود ربانی معشوق دانے قندیل نورانی حضور سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. ان کے ہوتے ہوئے عطا رسول ہند الولی خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. ان کے ہوتے ہوئے مولا خصوص بالخصوص حضرت وارث پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. مولا اس روح زمین پر جہاں کہیں بھی تیرے محبوب بندے بندیاں اپنی اپنی جگہوں پر آرام فرما رہے ہیں، مولا سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. خطب دکن حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. خطب بنگلور حضرت توکل مستان شاہ سہروردی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول عطا فرما. مولا ان تمام بزرگان دین کے صدقے توسل سے مولا خصوص بالخصوص آج کی اس محفل میں، آج کی اس نشست میں مولا جتنے بھی حاضرین حاضر آئے، مولا سب کی دلی نیک اور جائز تمنا کو پورا عطا فرما. مولا سب کو وارث پاک کے صدقے توسل سے مولا سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، مولا سب کے کاروبار میں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. مولا ہم سب کو حلال رزق کھانے کی توفیق عطا فرما، حرام دانے دانے سے مولا ہم سب کی حفاظت عطا فرما. مولا ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر غامزن عطا فرما. مولا ہمارے پیشانیوں میں سجدے کی تڑپ عطا فرما، آنکھوں میں نور عطا فرما، دل میں سرور عطا فرما، زبانوں میں تاثیر عطا فرما، بازوؤں میں طاقت عطا فرما. مولا ہم سب کو نیک اور ایک بنا. عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی مسلمان بھائی بہن بیمار ہیں، مولا سب کی بیماریوں کو دور عطا فرما. جو کوئی پریشان حال ہے، مولا سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرما. جو کوئی قرض دار ہے، مولا ان سب کو قرض داری سے سکھ دوشی عطا فرما. جو کوئی بے اولاد ہے، مولا ان سب کو نیک صالح اولاد عطا فرما. جو برسر اولاد ہے، مولا ان سب کو ان کے ماں باپ کا فرما بردار بنا. مولا اس محفل میں جتنے بھی بچے بوڑھے جوان ہیں، مولا سب کو صحت و تندرستی عطا فرما. مولا اس محفل میں جتنے بھی لوگ حاضر ہیں جن کے ماں باپ اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، مولا جن کے ماں باپ اس دنیا سے انتقال کر گئے ہیں، مولا ان کے ماں باپ کی مغفرت عطا فرما. مولا انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. مولا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما. مولا جن کے ماں باپ زندہ ہیں، مولا ان کے ماں باپ کا سایہ ان کے بچوں پر قادر و قائم و دائم فرما. مولا ان کے ماں باپ کو عمر خضر عطا فرما. ہم مولا ہمارے تمام رحمین کی مغفرت عطا فرما. مولا انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. دکھا دے یا الہی وہ مکہ مدینہ کیسی بستی ہے، جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت پرستی ہے. کچھ رہے یا نہ رہے، پر یہ دعا ہے کہ امیر موت کے وقت ہم سب کا ایمان سلامت رہے. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا وغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم. خدایا بحق بنی فاطمہ کے برقول امام کنم خاتمہ، اگر دعوتم ربونی ورقبول منو دست و دامان آل رسول. دنیا کی ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا. بیٹھیں جو در پاک کے پیغمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت ہم سب